امید کرنا سارے خیریت نال ہو تو دیکھ رہے ہو عاقب جانی ٹی وی یوٹیوب چینل اج جناب والا اساں موجود ہاں جی منگلا ڈیم وچ منگلا ڈیم دی جڑیاں کنکاں ہیں او تیار ہو گئیاں تے مار رہی ہیں پیار لے کدے کدے ہونا سا کہ پرانے جڑے دور سے بزرگ ہونے سے او جناب براڈیاں نال کنکاں پہ ہونے سے لیکن ہن تک ہی سگن اج کل نے جڑے سن نوجوان ہیں اساں کھلتے ہوئے ہاں ٹریکٹر والے بھائی نے کہ جناب والا لایا وا کہ تساں کپی چھو اساں جناب تکی سنیا کے شغل کے سال لگا اج جناب ساڈے نال دیل بھائی موجود ہے نال وقار صاحب ہے سارے نال انہوں نے جناب خصوصی فرمائش حکم سا کے آج جناب ساری ویڈیو بنائی جائے انہوں نے جڑی کنکاں ہیں وہ کپڑ ہونی پہ سارے ایریے نے جڑے مالک ہیں نا ای آئی جی جتنا بھی ڈرون ایریے جسوں کی دسیا نا اس نے مالک ہے اور انہوں نے گندم میں جناب بتائی ہوئی تھی صبح ان شاء اللہ سارا نمبر ہے سی دیل بھائی صاحب یہ آنے کے اساں بالکل ٹھیک ہیں جناب کپڑوں بہت زبردست ہے ساری تک ٹھیک ہے جی Thank you.